बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले हम लोगों ने खुलासतुल मंतिक में लफ्ज़ की एक तकसीम पढ़ी थी, वज़अ और उसके इस्तेमाल के एतबार से। किसके एतबार से? वज़अ और उसके इस्तेमाल के एतबार से। कितनी किस्में थी उससे? 6। ठीक है, मुख्तस, मुश्तरक, ये सारी किस्में जो थी वज़अ के एतबार से। वज़अ जानते हैं, यानी लफ्ज़ को किस माना के लिए बनाया गया है या किस माना में वो इस्तेमाल हो रहा है। वो बहस हम लोगों ने पढ़ ली थी, समझ ली थी। ठीक है, मुख्तस, मुश्तरक, मनकूल, मुर्तजल, हकीका और मजाज, उसका इस्तेमाल के एतबार से या वज़अ के एतबार से। ठीक है, जैसे मजाज में क्या होता है? इस्तेमाल होता है। हकीका में क्या है? वज़अ। मनकूल क्या है? इस्तेमाल है। मुर्तजल क्या है? इस्तेमाल है, वज़अ तो नहीं है ना। ठीक है, हमने नाम जब रखा था, हमने नाम रखा केसा। केसा कहते हैं चादर को। ठीक है, तो हमने लड़की का नाम थोड़ी रखा था, किसका रखा गया था? चादर का। उसको इस्तेमाल किया गया है लड़की के नाम में, तो वो इस्तेमाल के एतबार से है। वज़अ के एतबार से और इस्तेमाल के एतबार से हमारी तकसीम थी, 6 किस्में थी लफ्ज़ की। आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं दलालत के एतबार से। किसके एतबार से? हाँ, कि लफ्ज़ किस पर दलालत करता है। तो लफ्ज़ की दलालत के एतबार से 2 किस्में होती हैं। एक होती है मुफरद और एक मुरक्कब। मुफरद किसको कहते हैं? शारिफ साहब देखिए, कह रहे हैं ला यदुल्लु जुज़उहु अला जुज़अ माना। मुफरद की तारीफ क्या है? ला यदुल्लु जुज़उहु अला जुज़अ माना, जिसका जुज़ अपने माना के जुज़ पर दलालत न करे। मसलन शारिब है, शारिब हमारे सामने मौजूद है। क्या शारिब का शीन सर है, अलिफ गर्दन है, रे पेट और सीना है और बे टांगे हैं? ऐसा है कि शीन सर पे दलालत करता है, अलिफ गर्दन पे करता है और रे जो है पेट और सीने पे करता है, बे टांगों पे करता है ऐसा कुछ? तो शारिब किससे मिलकर बना है? शीन, अलिफ, रे और बे, शारिब। तो शारिब के अज्जा कौन कौन हुए? शीन, अलिफ, रे, बे। क्या ये जो शारिब के अज्जा हैं अपने जुज़ के माना पर दलालत करते हैं? नहीं। शारिब के माना ये लड़का है जो हमारे सामने कोपा का बैठा हुआ है। ठीक है, कोपा ही क्यों ना जी तो ये शारिब जिसके माना क्या है? ये कोपा का लड़का, ये शारिब है। तो शारिब अपने माना पे दलालत कर रहा है इस लड़के पर। तो शारिब के माना कौन हुआ? ये लड़का। तो क्या शारिब के जुज अपने माना के जुज पर दलालत करता है? नहीं। जैसे मैंने एग्जांपल दिया, समझ में आया? नहीं करता। मुफरद उसको, अरे मुरक्कब उसको कहते हैं जिसके अज्जा अपने माना के जुज पर दलालत करें। मुफरद जिसके अज्जा अपने माना के अज्जा पर दलालत न करें, जैसे शीन सर पे नहीं, अलिफ गर्दन पे नहीं। ठीक है, और जिसका जुज अपने माना के जुज पे दलालत करे उसे मुरक्कब कहेंगे। जैसे मुहम्मदुन नबीयुन, मोहम्मद और नबीयुन ये जुमला है कि नहीं है? जुमले का एक जुज मोहम्मद है, एक जुज नबी है। मोहम्मद शख्स मोहम्मद पे दलालत कर रहा है, नबी उनके मनसबे नबुवत पे दलालत कर रही है? तो जुज है लेकिन अपने माना के जुज पर दलालत कर रहे हैं, तो इसको क्या होगा? मुरक्कब। समझ में आ गया बेटा? मुरक्कब हमने कहा मुहम्मदुन नबियुन, अलीयुन इमामुन, तो ये जुमला कितने लफ्ज से मिलकर बना है? 2 से। अली जाते अली पे दलालत कर रहा है और इमाम उनके मनसबे इमामत पर दलालत कर रहा है। जिसके अज्जा अपने माना के अज्जा पर दलालत करें उसे मुरक्कब कहेंगे। जिसके अज्जा अपने माना के अज्जा पे दलालत न करें उसको
मुफरद कहेंगे। तो ये जनाब जुमला हुआ तो तब जनाब ये तो इसीलिए तो मुरक्कब है वो। अगर जनाब ये भी जुमला हो जाए मतलब हो जाए तो, नहीं है तो क्या है, मुफरद है। क्लियर है बेटा, मुफरद मुरक्कब। फुरकान उम्मतिया समझ गए तुम शायद, समझ में आया मुफरद क्या और मुरक्कब क्या? फहीम साहब क्लियर हुई बात? फुरकान अली का मुरक्कब होगा। हाँ फुरकान अली, हाँ मुरक्कब हो जाएगा। हाँ फहीम साहब, जी आप आवाज सुन पा रहे हैं मेरी? जी कह रहा हूं मतलब मुफरद और मुरक्कब समझ में आया? जी चले माशाअल्लाह। तो चलिए देखिए, अब हम तत्बीक इबारत करेंगे, जरा हाजरी लगा लूं मैं। तो जिसका जुज अपने माना के जुज पर दलालत न करे उसे मुफरद कहेंगे, जिसके अज्जा अपने माना के अज्जा पे दलालत करें उसको मुरक्कब कहेंगे। मिसाल आपको मैंने दी, मजीद तत्बीक इबारत में मतलब और वाज़ेह हो जाएगा। अल मुफरदु वल मुरक्कब, पढ़िए मेहदी हुसैन साहब। हाँ ये याद है, जब सवाल होगा आपको तो सवाल कैसे, ऐसे नहीं पूछूंगा मैं, टेढ़ा पूछता हूं कि आप मुफरद और मुरक्कब की तारीफ करें, नहीं। सवाल होगा कि दलालत के एतबार से लफ्ज की कितनी किस्में हैं, सभी को तफसील से तहरीर करें। अब आपको यह याद रखना होगा, यनक़सिमुल लफ़्ज़ु बिएतिबारे दलालतिही, वज़अ के एतबार से, वज़अ और इस्तेमाल के एतबार से लफ्ज की कितनी किस्में हैं। तो वज़अ और लफ्ज ये याद रहे कि मबदए तक़सीम क्या है, किस वजह से वो लफ्ज की तक़सीम हो रही है। आए समझ में? अच्छा वो भी लफ्ज की तक़सीम थी कि नहीं थी इससे पहले? वो किस एतबार से, वो भी देख लीजिए ताकि बात ज़हन में रह जाए। हाँ कयास करना, एक दूसरे के, एक लफ्ज को दूसरे से जब कयास करेंगे तो लफ्ज की कितनी किस्में होंगी? तीन। मिसलान, मुतखालिफान और मुतकाबिलान। हाँ चूंकि ये तीनों दर्स क्या हैं? मुतवातिर हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। सब लफ्ज की किस्में, पहली हमने लफ्ज की किस्में कौन सी पढ़ी थी? ये वाली हेडिंग, हेडिंग याद रखिए। हेडिंग क्या है? पहला अनवाउल लफ्ज में जाइए, अनवाउल लफ्ज में हेडिंग क्या थी? यनक़सिमुल लफ्ज़ु बिएतिबारिल माना अल मौज़ू', किस माना के लिए वज़ा किया गया है लहू, अविल मुस्तअमल, या किस माना में इस्तेमाल हो रहा है। तो ये वज़ा और इस्तेमाल के एतबार से है, ठीक है। अनवाउल लफ्ज 6 किस्में थी हमारी। फिर आ गया लफ्ज को एक दूसरे लफ्ज से कयास जब करेंगे तो उसकी कितनी किस्में थी? 2, तबायुनो तरादुफो तबायुन। तबायुन की कितनी किस्में आई? इनकी नहीं, इन तीनों की कितनी आई? तबायुन की 3 आई, मिसलान, मुतखालिफान और मुतकाबिलान। फिर मुतकाबिलान की 4 आई, ठीक है। नक़ीस, ज़िद्दान, मुतज़ायफ़ान और हाँ मलका और अदम मलका। आज जो हम पढ़ रहे हैं वो क्या पढ़ रहे हैं? दलालत के एतबार से लफ्ज की किस्म। याद रहेगा ये? शारिफ मेरी बात समझे जो मैं बताना चाह रहा हूं? हाँ ये मुहिम है बेटा, यानी खाली मोटी मोटी हेडिंग मत देखना, मोटी हेडिंग के जो नीचे पतला पतला लिखा है उस पर भी गौर करना।
تاکہ ذہن کھلا رہے کہ آپ کو دیکھیں اساس نہیں پتا ہے تو لفظ کی تقسیم پہلے بھی ہے، لفظ کی تقسیم یہ بھی ہے، لفظ کی تقسیم وہ بھی ہے، تو آپ کو کیا پتا چلے گا کون کس اعتبار سے ہے؟ وضع اور استعمال کے اعتبار سے، دوسری لفظ کو دوسرے لفظ پہ قیاس کر کے، اور یہ والی دلالت کے اعتبار سے۔ کس معنی پر دلالت کرتا ہے؟ آگے سمجھ میں؟ جی چلیے بہت عمدہ، بہت اچھے لڑکے ہیں۔ تو کہہ رہے ہیں وَيَنْقَسِمُ اللَّفْظُ، پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَيَنْقَسِمُ اللَّفْظُ بِاعْتِبَارِ دَلَالَتِهِ عَلَى مَعَانِهِ عَلَى مَعْنَاهُ إِلَى مُفْرَدٍ وَمُرَكَّبٍ۔ کہہ رہے لفظ اپنے معنی پر دلالت کے اعتبار سے، ٹھیک ہے، اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک مفرد اور ایک مرکب۔ کہہ رہے لفظ کی اپنے معنی پر دلالت کے اعتبار سے دو قسمیں ہیں، ایک مفرد اور مرکب۔ مفرد کیا پڑھیے؟ واللفظ الذي لا يدل جزء ولا جزء معناه مثل محمد، ٹھیک ہے، وَهُوَ اللَّفْظُ الَّذِي، وہ لفظ جو لا يدل جزءه، جس کا جز دلالت نہ کرے، علی جزء معنی، اپنے معنی کے جز پر، جس کا جز اپنے معنی کے جز پر دلالت نہ کرے، جیسے لفظ محمد۔ اضاء التعریف پڑھیے شارف صاحب، محمد جناب غیر منصرف نہیں ہے، پڑھیے جی۔ اضاء التعریف اذا لا حزن لفظ محمد، لفظ محمد نراه كلمة مؤلف نراہ کلمۃ مؤلفۃ، من الأجزاء التالية۔ ہاں، میم ہا میم دال۔ کہہ رہے اذا لاحظنا، جب ہم نے غور کیا، ملاحظہ کیا، لفظ محمد، لفظ محمد کو، نراہو، تو ہم اس کو دیکھتے ہیں، کلمتن مؤلفتن، ایک ایسا کلمہ جو مل کر بنا ہے، مؤلفہ یعنی مل کر بنا ہے، من الاجزاء التالیہ، آنے والے اجزاء سے۔ کون سے ہیں وہ اجزاء؟ میم ہا میم دال۔ وَإِذَا لَاحَظْنَا مَعْنَى مُحَمَّدٍ، اور جب ہم نے محمد کے معنی کو دیکھا، ٹھیک ہے، وَهُوَ شَخْصُ مُحَمَّدٍ، تو وہ معنی کون ہے لفظ محمد کے؟ شخص محمد، الَّذِي يَدُلُّ عَلَيْهِ لَفْظَ محمد، لفظ محمد، کہ جس پر لفظ محمد کیا کر رہا ہے؟ دلالت کر رہا ہے۔ جیسے میں نے کہا ایک ہے شارب لفظ ہے، اور شارب کی ذات کون ہے؟ یہ کوپا کا لڑکا۔ مہدی حسین ایک لفظ ہے، مہدی حسین کی دلالت کون ہے؟ خرماباد کا یہ لڑکا، ٹھیک ہے، تو لفظ الگ اور اس کے معنی یہ آدمی، ٹھیک ہے، لفظ الگ اس کے معنی یہ آدمی، تو لفظ اور واحد۔ اسی طرح سے جب ہم نے وَإِذَا لَاحَظْنَا، جب ہم نے ملاحظہ کیا، معنی محمد، محمد کے معنی کو، تو معنی کیا نکلے؟ وَهُوَ شَخْصُ مُحَمَّدٍ، وہ شخص محمد، الَّذِي يَدُلُّ عَلَيْهِ لَفْظُ مُحَمَّدٍ، کہ جس پہ لفظ محمد دلالت کر رہا ہے۔ نَجِدُهُ، تو ہم نے اس کو پایا، مؤلفاً، ملا ہوا، من اعضائه الجسمیت المختلفہ، الگ الگ اعضاء جسمی سے مل کر بنا ہوا، یعنی ذات محمد الگ الگ اجزاء شامل ہیں، اس میں ہاتھ ہے، پیر ہے، سر ہے، گردن ہے، پیٹ ہے، پیٹھ ہے، ٹانگیں ہیں، قدم ہے، ٹھیک ہے، جس سے ایک انسان مل کر بنتا ہے۔ تو کہہ رہے نجدہ مؤلفاً، تو ہم نے پایا کہ شخص محمد بھی ملا ہوا ہے، من اعضائه الجسمیہ، جسمی اعضاء و جوارح سے، المختلفہ، کیا سارے ایک ہیں کہ الگ الگ ہیں؟ الگ الگ ہیں۔ اتنی بات سمجھ میں آئی شارف صاحب؟ ماشاءاللہ۔
آگے پڑھیے فرقان. ومتى لاحظ جناب. دلالة ہاں بتائیے. ہلو. جی جی جو کتاب پرنٹ نہیں ہے اس سے نہیں پڑھا رہے ہیں کیا؟ اسی سے پڑھا رہے ہیں. یہ تو آپ کو میں نے پرسنل پہ بھیجا ہے نا. نہیں، جو آپ نے خود سے پرنٹ کی ہے اس سے نہیں پڑھا رہے ہیں، جو کتاب ہے. نہیں نہیں، جو خود ہم نے اسکین کی ہے نا اس سے نہیں پڑھا رہا ہوں ابھی. دونوں ایک ہی ہے نا. لیکن اس سے کوئی فرق پھر نہیں وہی ہے، درس وہی ہے. یہ دونوں کے تحریر میں بہت فرق ہے، مطلب مثلاً یہ آپ سب پڑھیے. صاف نہیں پتہ چلتا. ہاں؟ نام بدل رہا ہے تو نام سے نہ ٹینشن لیں. نہیں یہاں نام ہمارے سے نہیں پاس جناب، پرانی کتاب موجود ہے، کچھ بدلا ہوا ہے بیٹا. یہ ایڈیشن صاف ہے. 1 منٹ، کہاں پہ ہے؟ ہاں تھوڑا یہاں پہ ہے، سمجھ رہے ہیں؟ یعنی یہ جو کتاب ہے یہاں پہ اس میں تھوڑا وضاحت زیادہ ہے. مثلا دیکھیے یہاں پہ جیسے لفظ تھا، یہاں پہ ہم نے کیا کہا، جو ہمارے پاس یہ ہارڈ بک ہے، ٹھیک ہے نا، یہاں پہ ہے هو اللفظ الذي لا يدل جزءه على جزء معناه. یہاں صرف ایک مثال دی ہے. یہاں پہ بریکٹ میں علی عبداللہ اذا كان اسما لشخص، ٹھیک ہے، فهو مفرد عند المناطق وان كان مرکبا عند النحویین. ہاں عبداللہ جو کیا ہے، عبداللہ کے بارے میں شرح ہے کہ اگر اسم ہے تو یہ کیا ہوگا، ایک انسان کا مفرد، لیکن نحویین کے نزدیک یہ کیا ہوگا، مرکب. چونکہ عبداللہ کیا ہے، مرکب توصیف اضافی ہے کہ نہیں ہے، عبد مضاف ہے اور اللہ مضاف الیہ. تو اسی کی بات کر رہے ہیں یا کچھ اور کہہ رہے ہیں آپ؟ فہیم صاحب؟ جی جناب، فرق تو ہے اس میں. ہاں یا تو پھر یہ جو ہمارے پاس ہے اس کو پڑھائیں، یا تو پھر اس کو جو ہے پھر آپ بھیجیں اس کو. چلیے یہ لیجئے، لا تقلق مولانا. یہ لے بند کر دیا. خوش؟ نہیں خوش کی بات نہیں. ہم وہی نکالتے ہیں پرانی جو اسکین کی گئی ہے اپنی، ٹھیک ہے. نہیں مطلب اگر اس میں مثلا نیا ہے، کچھ چیز ایڈ ہے نیا تو اس کو میں پہلے تھا بہتر بس ہے. اس لیے اس کو چنا، یہ والی نہیں ہے. نہیں آپ ہمیں نہ کہیں، وگرنہ سب بچے کہیں گے. نہیں بچوں کے پاس بھی دیکھا ہے. ارے تمہارا ہے بھی کہیں یار، ثالثہ کہاں؟ ہم پرسوں جمعرات ہی کو ٹوکنے والے تھے آپ کو، مگر جو ہے جو بھول گئے. اس کے بعد سے جمعہ چھٹی تھی، شنیچر کو بھی چھٹی لے لیا. اس میں بہت فرق ہے نا جناب، اس میں کچھ اور لکھا، اس میں کچھ اور لکھا. اچھا لا تقلق مولانا. کیا؟ لا تقلق. کوئی تکلیف لا تکلیف نہیں، ابھی تک نہیں بنا. دیکھیے یہاں پہ یہ پڑھ لیا ہم نے. آئیے یہیں آ جاتے ہیں. اب آ گیا وہی. جی ہاں چلیے، اپنے پاس سارا آپشن موجود ہے. چلیے دیکھیے جو کتاب آپ کے پاس ہے اسی حساب سے چلتے ہیں. نہیں آپ وہی پڑھائیں، مگر وہ کتاب چاہیے. ہاں چلیے پڑھیے، تاریخ پڑھیے. وہ پڑھو جی، تم ہی پڑھو. یہ تاریخ مفرد. ہاں المفرد هو اللفظ الذي لا يدل جزءه على جزء معناه مثل محمد. ہاں بس اتنا تو ہے ہی ہے. وهو اللفظ الذي، وہ لفظ جو لا يدل جزءه، جس کا جز دلالت نہ کرے، على جزء معناه، اپنے معنی کے جز پر. جیسے لفظ محمد، علی، پھر اب بریکٹ میں دیا ہے علی عبداللہ،
اذا کان اسما لشخص فهو مفرد عند المناطق، کہ علی اور عبداللہ اذا کان اسما لشخص جب نام ہوں گے کسی شخص کا، فهو مفرد عند المناطق، تو مناطقہ کے نزدیک کیا ہوں گے؟ مفرد. وَإِن كَانَ مُرَكَّبًا، اور اگر مرکب ہوں گے، ٹھیک ہے، وَإِن كَانَ مُرَكَّبًا عند النحویین، چہ جائے کہ نحوی کے نزدیک یہ کیا ہے؟ مرکب ہے. کون؟ عبداللہ. ٹھیک ہے، مناطقہ کے نزدیک جب ایک انسان کا نام ہوگا تو کیا ہوگا؟ مفرد. ٹھیک ہے، لیکن نحوی کے نزدیک یہ کیا ہے؟ مرکب اضافی، مضاف اور مضاف الیہ. تو یہاں پر رکتے ہیں انشاءاللہ، باقی اس کو کل مزید واضح کر دیا جائے گا. تطبیق عبارت مطلب تو ویسے سمجھ چکے ہیں آپ، کیا مفرد ہے اور کیا مرکب ہے. انشاءاللہ تطبیق عبارت کر لیں گے تاکہ مزید کوئی عبارت میں مشکل پیدا نہ ہو. والحمدللہ رب العالمین.